बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर आफियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपसे दुरूद इब्राहिमी का इतना बाकमाल मोजज़ा शेयर करने जा रही हूँ, जिसको सुनने के बाद मैंने खुद आज से डिसाइड किया है कि मैं जुमेरात की शाम से लेके जुम्मे की शाम तक इंशाल्लाह दुरूद इब्राहिमी कसरत से पढ़ूंगी, अपनी सारी एक्टिविटीज छोड़ के। जुम्मे के दिन जो है वो अपनी कोई एक्टिविटी घर की काम की एक्स्ट्रा ना की जाए, जो बहुत जरूरी है, जिनके बगैर गुजारा नहीं है, जस्ट वही मैं करूं। और जब से मैंने ये मोजज़ा सुना है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ईमान इतना ताज़ा हो गया है कि इंशाल्लाह जरूर एक पूरा दिन मुख्तस करूंगी, क्योंकि जुमेरात की जो शाम होती है उसी टाइम से जुम्मे का टाइम स्टार्ट हो जाता है। और हो सकता है कि जुम्मे के दिन वीडियो भी ना आए, मैं कोशिश करूंगी कि पहले से ही वीडियो बना के शेड्यूल कर दूं जुम्मे के लिए, क्योंकि आई हैव टू फोकस ऑन माई सेल्फ एज वेल एंड फोकस ऑन माई आखिरा एज वेल। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब भी अपनी जितनी भी एक्टिविटीज हैं आपके घर की, उनको जुम्मे के दिन की आप कोशिश करें कि अगर आपको लॉन्ड्री करनी है एक दिन पहले करके रखें। आपको घर के जितने एक्स्ट्रा काम है जो आप पहले कर सकती हैं, खाना बनाना एक दिन पहले बना लें और 2 दिन उसको चलाएं। और बहुत ही कम अपनी एक्टिविटीज रखें। जुम्मे के दिन आप अपना सारा टाइम दुरूद पाक पढ़ने पे गुजारें। तो वो क्या वाकया है जिसकी वजह से ये मैंने डिसीजन लिया, वो सुन लीजिए। इंशाल्लाह आपकी भी लाइफ चेंज हो जाएगी, आप खुद भी अपने अंदर ये चेंजिंग लेके आएंगे। तो ये मैं रियल वाकया सुनाने लगी हूँ। ये वाकया है मौलाना फैजुल हसन सहारनपुरी, जो कि ओरिएंटल कॉलेज के प्रिंसिपल भी थे, और बिफोर पार्टीशन, इंडिया पाकिस्तान की पार्टीशन से पहले ये ओरिएंटल कॉलेज के हेड भी थे। बहुत बड़े आशिक नबी थे, जिनको मैं कहूँगी वलीउल्लाह कहूँगी। तो मौलाना फैजुल हसन की ज्यादा किसी से बात नहीं करते थे, और पढ़ाते कैसे थे शागिर्दों को कि भाटी से चले, अपने घर से चले और रास्ते में चलते चलते शागिर्दों को पढ़ा रहे हैं कॉलेज तक, ठीक, और फिर कॉलेज से चले वापसी पे भाटी तक शागिर्दों को पढ़ा रहे हैं। इस तरह से वो लोगों को टीच करते थे, ज्यादा किसी से इंटरेक्शन नहीं करते थे। जुमेरात के दिन यानी कि जो जुम्मे की शाम बनती है, वो उस शाम से लेके अगले जुम्मे की शाम तक जो है वो किसी से कोई बातचीत नहीं करते थे, एक कमरे में बैठ जाते थे। उससे जुमेरात की शाम से लेके जुम्मे की शाम तक दुरूद पाक पढ़ते थे, अपनी सारी एक्टिविटीज को तर्क कर देते। ये चीज इतनी इंस्पायर की मुझे कि वाकई में यही तो हमारा मामूल होना चाहिए, यही हमारी रूटीन होनी चाहिए। कहते हैं कि जब वो फौत हुए 2 महीने तक उस कमरे से इतनी खुशबुएं आती रही कि ना लोग जियारत करने के लिए उस कमरे की आते थे। तो ये है दुरूद पाक फजीलत, दुरूद पाक पढ़ने वालों के लिए इनामात, दुरूद पाक पढ़ने वालों के लिए मोजज़ात, कि जब आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे दुरूद पढ़ना शुरू कर देते हैं, आपकी जिंदगी को मोजज़ात से भर देते हैं, आपकी आखिरत को संवार देते हैं। तो जब इसके साथ साथ जब हम दुरूद पढ़ते हैं कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन और अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन, इन दोनों चीज़ों में फ़र्क क्या है? देखिए, जब हम अल्लाहुम्मा सल्ली अला कहते हैं तो मतलब ये हम दुरूद भेज रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे। पहले पार्ट में तो हम अल्लाहुम्मा सल्ली अला पढ़ते हैं कि अल्लाह उन पे सलामती भेज, ठीक है, ये हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुरूद भेज रहे हैं। लेकिन जो दूसरा पार्ट है अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन, जो ये हम कहते हैं कि बरकत की दुआ करते हैं, तो जब हम दुरूद में बरकत की दुआ करते हैं तो इसमें तमाम आल भी आ जाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को नहीं भूलते। तो सोचे जरा कि ये हमारे इर्द गिर्द बरकतें ही तो हैं, ये हमारे आसपास हमारी जिंदगी में बरकत ही तो है। लेकिन अब बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे कि हमारी तनख्वाह तो फॉर इंस्टेंस 1 लाख थी, 1 लाख तनख्वाह तो उतनी ही रही, 1 लाख ही रही, तो अब उसमें बरकत कहाँ से आ गई? अब मिसाल ले लीजिए कि बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं, आप खुद भी ऑब्जर्व कर लीजिएगा कि अगर किसी बंदे के पास 20-25 लाख रिश्वत का आ गया है, करोड़ों रुपए आ गए हैं हराम के, रिश्वत के, तो उसके साथ फिर कैंसर जैसी बीमारियां भी होती हैं, उसके साथ फिर दीगर सेहत के अमराज जुड़ना शुरू हो जाते हैं, कि घर में साथ दीगर मसाइल भी हैं, उसकी औलाद नाफरमान है, उसके सारे पैसे उधर जा रहे हैं, हॉस्पिटल्स में जा रहे हैं, बच्चों के पीछे जा रहे हैं, लेकिन उसको समझ नहीं आ रही कि पैसे जा किधर रहे हैं, बरकत नहीं है पैसों में। अब जिसकी आमदनी हलाल है, कम है, ठीक है, लेकिन उसकी आमदनी में बरकत है। एक रिटायर्ड जज है, बहुत ही फेमस स्कॉलर भी है इस्लामिक, तो वो अपना इंसिडेंट सुना रहे थे कि मैं जब जज था, मेरी आमदनी थी 4,30,000, ठीक है, तो कहते कि मैं 30,000 अपने पास रख लेता था, मुल्तान में मैं होता था और फैमिली लाहौर होती थी, तो बाकी का 4 लाख मैं फैमिली को भेज देता था। और कहते हैं कि यकीन करो कि वो 30,000 पूरे महीने मेरे से खर्च नहीं होता था, कि उसमें मैं देसी मुर्गी भी खाता था, उसमें मैं दावतें भी करता था अपने फ्रेंड्स की कि आज जो खाना खाएं इस तरह से, ठीक है, उसमें मैं बेकरी की आइटम्स और ये सारी चीज़ें, और फिर भी मेरे पास वो पैसे खत्म नहीं होते थे। मैं सोचता था कि यार कि लोग रिश्वत क्यों लेते हैं, जब अच्छे से गुजारा हो रहा है तो फिर क्यों रिश्वत लेते हैं? देखिए, ये जो अच्छा गुजारा, ये सब जो
برکتیں ہیں یہ انہی کی زندگی میں آئیں گی جو اللہ اور اس کے رسول کے راستے پہ چلنے والے ہوں گے، اور جو اللہ اور اس کے رسول کے راستے سے دور ہوں گے ان کے ہاتھ میں پیسہ تو بہت ہوگا لیکن اس میں برکت نہیں ہوگی۔ جیسے ہی وہ پیسہ آئے گا ہوا کی طرح، ویسے ہی ہوا کی طرح وہ اڑ بھی جاتا ہے، بلکہ میں کہتی ہوں کہ وہ آپ کو بہت ساری بیماریاں، بہت سارے آپ کے گھریلو مسائل، آپ کے گھر میں ناچاکیاں، اولاد کی نافرمانی، یہ سب کچھ آپ کو بے برکتیاں آپ کے گھر میں دے کے جاتا ہے۔ اگر برکت کا سسٹم میں آپ کو درود کے حوالے سے سمجھاؤں کہ درود پاک سے کس طرح سے برکت ہوتی ہے، کہ جب ہم کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے وہ آپ کی نظر، اور جو ہم درود پڑھتے ہیں وہ ہم اللہ کو کہتے ہیں کہ یا اللہ ہماری تو اتنی حیثیت نہیں ہے، ہمارا جو کچھ بھی ہے آپ کے پاس، جو کچھ ہم نے پڑھا ہے وہ آپ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیج دیں، ان کو نذرانہ کر دیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ رحمتیں، برکتیں، درود جب میرے نبی کی خدمت میں پہنچتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کا احسان نہیں رکھتے۔ اور قرآن کی میں نے آپ کو آیت کے تھرو بھی ایک بار سمجھایا تھا کہ قرآن میں آتا ہے کہ جب کوئی تمہیں دعا دے تو تم پہ لازم ہو جاتا ہے کہ تم اس کے جواب میں انہی الفاظ سے یا پھر بہترین الفاظ سے اس کو دعا دو۔ تو اسی طرح جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ رحمتیں، برکتیں، درود بھیج رہے ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے حکم کے مطابق پابند ہیں کہ وہ آپ کو ان بہترین الفاظ سے جواب دیں گے، اور وہ کسی کا احسان نہیں رکھتے۔ اور ایک حکمت یہ بھی ہے درود پاک پڑھنے کی، ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو فرمایا جب کوئی تمہارا دوست تم پہ احسان کرے تو تم بھی اس پر احسان کرو اس کے بدلے میں۔ اب فار انسٹنس کہ اگر کوئی آپ کا دوست آپ کو کوئی بہت ہی مہنگی چیز گفٹ کر دیتا ہے، گھڑی دے دیتا ہے، اور آپ کی اتنی حیثیت نہیں ہے کہ آپ اس کو بدلے میں ویسی ہی گھڑی دو یا اس سے بہترین گھڑی دو، تو آپ کی جو بھی حیثیت ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو جتنا بھی عطا کیا ہے، آپ اس کو بدلے میں ایک فروٹ کی باسکٹ دے دو، ایک اس کو بدلے میں اس کو آپ کوئی اچھا پرفیوم دے دو۔ یہ ہے احسان کا طریقہ، یہ ہے ہمارے اسلام کا کلچر، ٹھیک ہے، جس کو اب ریٹرن گفٹس بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ ہمارے نبی نے ہمیں بہت سال پہلے سکھا دیا ہے کہ ریٹرن گفٹس اس طرح سے دیے جاتے ہیں کہ احسان نہیں رکھا جاتا۔ اور فار انسٹنس کہ اگر اتنی بھی حیثیت نہیں ہے کہ آپ پرفیوم یا فروٹ باسکٹ گفٹ کر سکو اپنے دوست کو، تو آپ اس کی تعریف کرو، ٹھیک ہے؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو دکھایا تھا کہ اس کی تعریف کرو، اس کو لوگوں کے سامنے سراہو، یہ بندہ بہت اچھا ہے، میری بڑی عزت کی، مجھے بڑا اس نے اچھا تحفہ دیا، نایاب تحفہ دیا، جو بھی جس سے اس کا دل خوش ہو، ٹھیک ہے، وہ تعریف کرو اس بندے کی۔ تو جب آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ کم از کم بھی 100 مرتبہ بھی درود بھیجو گے دن میں، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کا احسان رکھ لے؟ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کے لیے رحمت کی دعا نہ کریں، آپ کی برکت کی دعا نہ کریں، آپ کی خوشیوں کی دعا نہ کریں، ٹھیک ہے؟ تو جس کے لیے نبی دعا کر دے، میرا نہیں خیال کہ اس کو زندگی میں کسی بھی چیز کی کوئی بھی کمی رہتی ہے۔ آئی ہوپ سو کہ جس طرح سے اس واقعے نے مجھے متاثر کیا ہے، مجھے امپریس کیا ہے، آپ سب کو بھی امپریس کیا ہوگا، آپ سب کا بھی ایمان تازہ ہوا ہوگا۔ آج کے جو ویڈیو کا میرا مین پرپس تھا اور جو میں نے سیکھا اور جو میں نے سکھانے کی کوشش کی وہ یہی تھی، اپنا جمعے کا دن اس کو بھرپور استعمال کرے جب تک زندگی ہے۔ ہمیں نہیں پتا کہ ہماری زندگی میں کتنے جمعے باقی ہیں، تو جب بھی جتنے بھی جمعے آپ کی زندگی میں باقی ہیں کوشش کریں دنیاوی کاموں سے چھٹی لیں۔ اگر نہیں چھٹی ملتی، مطلب میں ہاؤس وائفس کی بات کر رہی ہوں کیونکہ ان کی جاب جو ہے وہ 24 گھنٹے کی ہے، 365 دن کی جاب ہے ان کی، ان کو چھٹی نہیں ملتی، تو آپ نے اپنی ذہانت سے، اپنی عقل مندی سے اپنے جمعے کے دن کو خالی کرنا ہے دنیاوی ایکٹیویٹیز سے، ٹھیک ہے؟ اپنے جتنے بھی کام ہیں آپ کے، یا تو وہ پینڈنگ کر دیں، اگر وہ پینڈنگ نہیں ہو سکتے تو ان کو پری پلان کریں، ان کو پہلے سے کر کے رکھیں تاکہ آپ کا جو جمعے کا دن ہے اس سے آپ بھرپور فائدہ اٹھا سکیں اور آپ پہ اللہ کے نبی کی، اللہ کی رحمتیں، برکتیں نازل ہو سکیں، ٹھیک ہے؟ اور اس پاک مہینے میں، اس ربیع الاول کے مہینے میں، نبی کی ولادت کے مہینے میں آپ نے میکسیمم درود پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو مجھے کامنٹ کر کے آپ نے لازمی بتانا ہے کہ کون کون اپنی جمعرات کی شام اور جمعے کا دن صرف درود پاک کے لیے مختص کر رہا ہے۔ لازمی مجھ سے شیئر کیجیے گا، مجھے بہت خوشی ہوگی کہ میکسیمم لوگ یہ سوچ اپنائے، یہ تھراپی اپنائے اپنی زندگی میں، تاکہ ان کی زندگی بلیسنگ سے بھر جائے، تاکہ ان سب کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود دعا کریں۔ ایک حدیث کے مطابق ہے کہ جمعے کے دن آپ کا بھیجا ہوا درود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود سنتے ہیں۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ لازمی اس عمل کو آپ نے اپنانا ہے۔ سو اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب پہ رحمتیں کرے، اپنی برکتیں کرے، آپ سب کی حاجات کو پورا کرے۔ سو لیٹس گیٹ اسٹارٹ ود دعا سیریز۔ اللہ پاک تہمینہ توفیق، ثانیہ راجپوت، عرشیہ آفرین، گلفشا، آصف حسین،
حسین فروزن کوکنگ، ایان اعظمی، عروبہ عمران کچن کی دنیا، کلیم اللہ مہر، رینا منیر، عبد الرحمن علی، نوشین ظفر، نشا طلال، امن، مائلہ فاطمہ، سائرہ ہنا، مجاہد سہیل، سدرا اوان، نازیہ بانو، اشتیاق احمد، عمار شیخ، مسکان رانا سعدی، ریحانہ انصاری، منیر ملک، معروف فرید، راحت جان، عروبہ عمران، شمشاد علی، موحد نسیم، آبش مہنور، آن لائن اکیڈمی، انم، رمشا، عارف خان، زینب عارف، فریحہ، سائمہ سیف اللہ، انجم عزیز، مسز خان، مزلفہ سرفراز، مرتضیٰ، ہما سید، موحد گیان، احسن اللہ، شجاع حسین، آفرین انصاری، طلحہ خان، ایف ذل حسین، علینا بلوچ، الفیہ شیخ، اسد علی، محمد عبداللہ، سعدیہ عزیز، ایس اسٹیٹس، آفرین ندف، غلام سرور، امن، سائرہ، موحد نسیم، الفیہ شیخ، اے زی ایس کرافٹ، یاسمین افضال، یاسمین، آمنہ ممتاز، ہنا فوڈ کریشن اینڈ ہیکس، نغمہ زینب، منیر ملک، ہمائمہ ثانی، آفرین مسکان، تہمینہ توفیق، فرح منور، فاطمہ اول سیزن امائک، الفیہ ناز، عائزہ، زرینہ عباس، ایس شیبہ، ایس صاحبہ، راشدہ پروین۔ اللہ پاک میری ان تمام بہن بھائیوں کی پریشانی کو دور کر دیجیے، ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رزق کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کا رزق میں برکت عطا کیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نوازیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کو نیک اور بہترین ہم سفر سے نوازیے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک جو میری بہنیں قرض کے حوالے سے پریشان ہیں، اللہ پاک ان کے قرض کی ادائیگی کر دیجیے۔ اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہے، اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجیے۔ اللہ پاک ہم سب کی دلی خواہشوں کو پورا کر دیجیے، ہم سب کی دلی حاجات کو پورا کر دیجیے۔ اب ہم سب کو اپنے گھر کی حاضری نصیب فرما، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت والی زندگی عطا کرے۔ اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجیے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجیے گا، انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے۔ اسٹے ٹیون، اسٹے بلیس، اللہ حافظ۔